ناظرین آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں۔ وہاڑی میں معروف روحانی بزرگ حضرت امیر حسین کاظمی شاہ کے سالانہ عرس مبارک کی تقریب بھرپور طریقے سے جاری ہے، جس میں ملک کے نامور کھلاڑیوں کے درمیان کبڈی کا میچ ہوا، جس کا احوال بتا رہے ہیں وہاڑی سے بیورو چیف تہلکہ نیوز محمد علی اپنی اس رپورٹ میں۔ وہاڑی کے نواحی علاقہ 180 EB المعروف تیس گجرانوالہ میں معروف روحانی بزرگ حضرت امیر حسین کاظمی شاہ کے سالانہ عرس مبارک کی تقریبات جاری ہیں۔ عرس مبارک کے موقع پر کبڈی میچ کھیلا گیا، جس کے مہمان خصوصی ایم این اے وہاڑی طاہر اقبال چودھری، چیئرمین زاہد اقبال چودھری تھے۔ دلچسپ کبڈی میچ کو دیکھنے کے لیے دور دراز سے لوگ آئے ہوئے تھے، جو کبڈی میچ کو دیکھ کر خوب لطف اندوز ہوئے۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس طرح کے جو ٹورنامنٹ ہیں کبڈی کے، وہ ہوتے رہنے چاہیے، تاکہ ایک جو روایت ہے ہمارے پنجاب کی، اور نوجوان جو ہیں وہ اپنی طاقت کا مظاہرہ کرتے ہیں۔ پنجاب بھر دے آئے ہوئے نوجوان کھلاڑیاں نے اپنی شہ زوری کا مظاہرہ کیتا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ پنجاب دا ماننے لوگ جڑے صحت مند سرگرمیاں چ حصہ لیندے نے۔ کبڈی جڑی ہے اے ہر جوان نو کھیلنی چاہیے ہے، نشیاں تو ہر چیز تو اے پاک کردی ہے۔ اس موقع پر گدی نشین دربار نوکر عباس شاہ نے دیگر ساتھیوں کے ہمراہ گھوڑا دوڑ میں حصہ لیا۔ عرس مبارک میں یو سی چیئرمین چودھری افضال یوسف، سجاد خان کھچی، سابقہ چیئرمین بلدیہ شیخ محمد حسین سلیم، اجاز سلطان بندیشہ ایڈوکیٹ کے علاوہ عقیدت مندوں، مریدوں اور موزین علاقہ کی کثیر تعداد موجود تھی۔ محمد علی سلطانی، تہلکہ نیوز، وہاڑی۔